همامون دلبره دلا رو میخوره چربلو میباره با اون نسیمی که داره آترگو اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على اهلها اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم بالنصره وبالمؤمنين اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرج على محمد اعزائي المحترم برادران ایمانی ایک ہمارا ٹاپک چل رہا ہے جو توصیف الرحمن نے تقریباً 3 گھنٹے مسلسل شیعان محمد و آل محمد سے سوالات کیے ہیں اس کے جوابات مانگے ہیں ہمارے عقائد کا کی غلط ترجمانی کرتے ہوئے لوگوں کو بے راہ روی کا شکار بنانے کے لیے غلط پراپوگنڈا بلکہ غلیظ پراپوگنڈا پاک سرزمین پہ رہ کر انہوں نے کیا ہے کہ عقل مند شیعوں سے چند سوالات ان میں سے ایک سوال وہ یہ بھی کرتا ہے کہ شیعان علی کا جو کلمہ ہے کلمۃ التوحید کلمۃ الرسالت اور کلمۃ الولایت یعنی کہ کیا معنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور علی ولی اللہ یہ کہتے ہیں کہ جو یہ نہیں کہتا وہ صاحب ایمان نہیں ہے یہ علی ولی اللہ یہ کہاں سے آ گیا پھر وہ کہتے ہیں کہ ان شیعوں کا یہ دعویٰ ہے کہ علی ولی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ یہ عرش پر لکھا ہوا ہے عزیزان محترم صرف عرش پر نہیں لکھا ہوا چاند پر بھی لکھا ہوا ہے ستاروں پہ بھی لکھا ہوا ہے زمین پہ بھی لکھا ہوا ہے جبریل کے پروں پہ بھی لکھا ہوا ہے اور مومنین کے دلوں پہ بھی لکھا ہوا ہے اور رسول نے علی ولی اللہ پڑھ کے لوگوں کو دکھایا بھی ہے اور بتلایا بھی ہے کتاب کا میں نام لیتا چلوں کتاب کا نام ہے السلافہ فی امر الخلافہ کہ جب غدیر کے میدان میں میرے مولا نے علی ابن ابی طالب کا جب نام لے کر علی کی ولایت کا اعلان کیا جو کہ آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ من کنت مولا ہو فہذا علی ابن مولا یہ اس کی سند صحیح ہے سینکڑوں کتابوں میں یہ آپ کو حدیث ملے گی کہ جس کا میں محمد مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے جب یہ اسلاف فی امر خلافہ میں جناب عبداللہ مصری یہ روایت کتاب لکھتے ہیں اور روایت لکھتے ہیں کہ جب آئے کاروان اسلامیہ جب مدینہ میں پہنچا تو مدینہ میں نماز کا وقت ہوا جب اذان کے لیے جناب ابو ذر کو حکم ملا کہ جاؤ ابو ذر اذان دو تو ابو ذر نے جب اذان دی تھی تو اذان میں پہلی بار اذان میں صحابی رسول حضرت ابو ذر غفاری نے اذان میں لا الہ الا اللہ کے بعد محمد صلی اللہ کے بعد علی کی ولایت کی گواہی دی واشہد ان علی ولی اللہ کی گواہی دی تو یہ صحابی رسول نے رسول کے حکم پر رسول کی موجودگی میں باقی صحابہ کی موجودگی میں اذان میں علی ولی اللہ کہا اور کہا جاتا ہے کہ جی علی ولی اللہ اذان میں جو کہتے ہیں شیعان علی یہ باقی صحابہ کو گالی دیتے ہیں اس میں کوئی گالی والی بات کوئی نہیں ہے پہلے میں ویڈیوز آپ کے حضور پیش کر چکا ہوں اب یہاں پر میرے سامنے ہے تفسیر دور مسعود جلد نمبر 3 سورہ انفال کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے بے نصرہ و بالمؤمنین وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ صدق اللہ العلی العظیم کتاب تفسیر در منصور اور اس میں اس حدیث کے مطابق جو کہ امام ابن ابی حاتم نے بیان کیا ہے کہ حضرت صدی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس آیت میں بالمؤمنین سے مراد انصار ہیں یعنی صحابہ انصار صحابی ہیں یہاں سے سب سے پہلی بات تو یہ ہوگی وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی کی مدد کرنا وہ بدعت ہے کفر ہے کوئی دوسرا مدد نہیں کر سکتا یہاں پر اس آیت کی عنوان میں جناب ابن ابی حاتم کہتے ہیں کہ بالمؤمنین جنہوں نے رسول اللہ کی مدد کی جو رسول اللہ کے مددگار ہیں اس سے مراد ہے انصار اور انصار کا معنی بھی مددگاری ہے آگے پھر یہی روایت آگے بڑھ کے امام ابن مدویہ میں نے ذکر کیا ہے کہ حضرت عباس
رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہی روایت ہے کہ اس آیت میں بالمومنین سے مراد انصار ہیں کہ جنہوں نے رسول اللہ کی مدد کی. امام ابن اساکر رحمۃ اللہ علیہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بھی روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, یہ بات قابل ذکر ہے کہ انہوں نے فرمایا عرش پہ لکھا ہوا تھا کیا, دیکھیں, لا الہ الا انا وحدی لا شریک لی, کہ میں اللہ وہ ہوں کہ جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, میں واحد ہوں, میرا کوئی شریک نہیں ہے. اگر کیا وہ محمد عبدی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے ہیں, وہ رسولی اور میرے رسول ہیں, وہ ایدناہ بعلین, اور میں نے اپنے رسول کی مدد کی ہے علی کے ہاتھ سے, یعنی علی کے ذریعے سے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ لکھا ہوا ہے عرش پہ, لکھا ہوا ہے یہ عرش پہ لکھا ہوا ہے کہ علی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت کی, مدد کی, یہ عرش پار لکھا ہوا ہے. تو عزیزان محترم, عرش پہ علی کا بھی نام ہے, اور عرش کی کنڈی پہ, عرش کے دروازے پہ بھی علی نے بلی لکھا ہوا ہے. ہزاروں سینکڑوں ایسی میں آپ کے سامنے دلیلیں پیش کر سکتا ہوں جس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بعد بلا فصل علی نے بلی اللہ لکھا ہوا ہوگا. اور علی نے بلی اللہ, جس طرح لا الہ الا اللہ پہ ایمان لانا, محمد رسول اللہ پہ ایمان لانا, ویسے علی نے بلی اللہ پہ ایمان لانا یہ عین ایمان ہے, اور حکم رسول ہے, حکم خدا ہے. وما علیہ الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویا علی مدد. آقامون درباره دلا رو میخوره, چربلا میپره با اون نسیمی که داره عطر گل یار. آقامون میدونه این دل دیوونه, دوست